बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। अच्छा जी, हमारी मुलाकात एक न्यू कोर्स के साथ दोबारा से हो रही है। वो न्यू कोर्स क्या है? इस दफ़ा हमने बड़ा लेंथी कोर्स स्टार्ट करने लगे हैं। हम अभी ICS पार्ट 1 का कोर्स हम स्टार्ट कर रहे हैं और आज हम ये कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं और उम्मीद है इंशाल्लाह वो दिन भी जल्द आएगा जब हम इस कोर्स को कंप्लीट भी कर लेंगे। तो जो टॉपिक हमारे पास सीक्वेंस में पड़े हुए, मतलब बुक में जिस तरह हमारे पास जो टॉपिक हैं, इसी तरह हम इन टॉपिक को चलाते जाएंगे। इसके अलावा भी अगर किसी दोस्त को किसी टॉपिक में कोई मसला आ रहा है तो कमेंट्स में बता सकते हैं, उस टॉपिक पे भी हम वीडियो बना लेंगे और उस टॉपिक पे वीडियो ही बना लेंगे। कमेंट्स भी आप करें, कोई भी ऐसा मसला हो कंप्यूटर साइंस की फील्ड से रिलेटेड, ऐसा कोई भी इशू हो जिसमें आपको कोई मसला आ रहा हो या आपको किसी हेल्प की ज़रूरत हो, तो आप कमेंट्स में मुझे वो बता सकते हैं और इंशाल्लाह मैं उम्मीद करूँगा, मैं कोशिश करूँगा कि आपके उस मसले को सॉल्व कर सकूँ। और एक रिक्वेस्ट सबसे कि जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो चले जी, स्टार्ट करते हैं। हमारा ICS पार्ट 1 का जो पहला टॉपिक है, बुक में हमारे पास जो फर्स्ट टॉपिक है वो है जी सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर का। सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर क्या है, इसको डिफिनीशन पे जाने से पहले हम थोड़ा सा डिस्कस कर लें कि सॉफ्टवेयर हमारे पास हैं क्या। जब हम कंप्यूटर सिस्टम की बात करते हैं या हम कहते हैं कि सिस्टम, तो वो सिस्टम क्या होता है? वो सिस्टम हमारे पास कम्बिनेशन होता है किस चीज़ का जी? सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का। सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर जब दोनों कंबाइन हो जाते हैं या जब दोनों मिलकर काम करते हैं तो वो हमारे पास एक कंप्लीट सिस्टम बन जाता है। अगर हमारे पास सिस्टम में, अगर हम कहें कि हमारे पास सिस्टम कंप्लीट है लेकिन उसमें सॉफ्टवेयर नहीं है, तो ये बात बिल्कुल गलत है, क्योंकि हार्डवेयर को चलाने के लिए सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होती है और सॉफ्टवेयर को चलाने के लिए हार्डवेयर की ज़रूरत होती है। ये दोनों एक दूसरे के लिए लाजिम व मलजूम है। अगर इन दोनों में से एक भी चीज़ हमारे पास मिस होगी तो हमारा सिस्टम कंप्लीट नहीं होगा। ठीक हो गया जी? उम्मीद करता हूँ समझ आ गई होगी इन दोनों की रिलेशन की कि सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर में क्या रिलेशन है। तो देखें जी क्या लिखा हुआ है कि सॉफ्टवेयर क्या चीज़ है। सॉफ्टवेयर को डिफाइन, फर्स्ट लाइन हमारे पास जी डिफिनीशन, अ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन गिवन टू द कंप्यूटर टू सॉल्व ए स्पेसिफिक प्रॉब्लम इज कॉल्ड सॉफ्टवेयर। ऐसे सॉफ्टवेयर हमारे पास क्या होते हैं? सॉफ्टवेयर हमारे पास होते हैं इंस्ट्रक्शंस। इंस्ट्रक्शंस हम किसे कहते हैं? फॉर एग्जांपल डेली लाइफ में हम इंस्ट्रक्शन किसे कहते हैं? एक टीचर है, उसने स्टूडेंट को कहा कि बाहर चले जाओ, तो देखिए ये हमारे पास क्या हो गया? ये हमारे पास एक इंस्ट्रक्शन हो गई जो टीचर ने स्टूडेंट को दी है। ठीक हो गया? एक टीचर ने स्टूडेंट से कहा कि ये चीज़ उठा के मुझे दो, कोई भी चीज़। ठीक हो गया? ये स्टिक उठा के दो, ये बुक उठा के दो, रजिस्टर उठा के मुझे दो। तो टीचर ने क्या किया? टीचर ने स्टूडेंट को इंस्ट्रक्शन दी है कि वो उस काम को करे। अब स्टूडेंट वो टीचर से वो इंस्ट्रक्शन ले रहा है, सुनी उसने वो इंस्ट्रक्शन और उसने उस काम को कंप्लीट कर दिया या फॉलो कर दिया, तो हम कहते हैं कि हमारे पास क्या है जी? इंस्ट्रक्शन को फॉलो करना। इसी तरह हमारे पास जो सॉफ्टवेयर हैं वो सॉफ्टवेयर भी हमारे पास क्या है जी? इंस्ट्रक्शंस हैं। सॉफ्टवेयर बताते हैं हार्डवेयर को कि क्या करना है और कैसे करना है। ठीक हो गया जी? अ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन। तो इस जो डिफिनीशन है इसका क्या हुआ जी? इसका मतलब क्या बना? यही मतलब बना कि हमारे पास हार्डवेयर में कोई ऐसी मसला आ गया, कोई मसला आ गया है, या हम हार्डवेयर को कोई इंस्ट्रक्शन देना चाह रहे हैं कि हमारे हार्डवेयर इस तरह का बिहेव करें, हमारा हार्डवेयर बंद हो जाए, हमारा हार्डवेयर ऑन हो जाए, हमारा हार्डवेयर जो है वो प्रोसेसिंग करे, हमारा हार्डवेयर जो है वो कॉपी पेस्ट करे। तो ये सारी क्या चीज़ है? ये कॉपी पेस्ट के इंस्ट्रक्शन देना या बंद होना, ऑन होना, ये सारी चीज़ें जो हम एज ए इनपुट दे रहे होते हैं, तो वो इनपुट क्या है जी? वो इनपुट की इंस्ट्रक्शन जो है वो सॉफ्टवेयर हमारे हार्डवेयर को दे रहे होते हैं, हार्डवेयर वो इंस्ट्रक्शन सॉफ्टवेयर से ले रहे होते हैं। ठीक हो गया? और फिर उनको उस जिस तरह की इंस्ट्रक्शन लिखी गई होती है उसी तरह की इंस्ट्रक्शन को उसी तरह के
جو ہارڈ ویئر ہوتے ہیں اسی طرح کا بیہیو کر کے آپ کو دے دیتے ہیں. تو یہ ہماری سمپل سی ڈیفینیشن، اے سیٹ آف انسٹرکشن، ایک ایسے انسٹرکشن کا سیٹ گیون ٹو دا کمپیوٹر، یا یہاں پہ ہم کہیں گیون ٹو دا ہارڈ ویئر ٹو سالو اے اسپیسیفک پرابلم، کسی خاص پرابلم کو سالو کرنے کے لیے ہم کچھ انسٹرکشن دیتے ہیں سافٹ ویئر ہارڈ ویئر کو یا کمپیوٹر کو، تو ہم کہیں گے وہ کیا ہیں جی، وہ سافٹ ویئر ہیں. دوسرا پوائنٹ ہمارے پاس ہے جی، سافٹ ویئر از آلسو کالڈ پروگرام. سافٹ ویئر کو ہم پروگرام بھی کہتے ہیں. اگر سافٹ ویئر کو ہم پروگرام کہتے ہیں تو یہاں پہ دو نام کیوں ہیں جی؟ دو نام اس لیے ہیں، چھوٹا سا پوائنٹ ہے. پروگرام جو ہوتے ہیں وہ سائز میں چھوٹے ہوتے ہیں، سافٹ ویئر جو ہوتے ہیں وہ سائز میں بڑے ہوتے ہیں. ملٹیپل پروگرام مل کر جب کمبائن ہو جاتے ہیں تو وہ ایک سافٹ ویئر بناتے ہیں. دوبارہ سے سنیے گا، جب ہمارے پاس ملٹیپل پروگرام کمبائن ہو جاتے ہیں، مل جاتے ہیں، تو وہ ایک سنگل سافٹ ویئر بن جاتا ہے. جیسے ایم ایس آفس کی اگر میں آپ کو اگزامپل دوں، ہمارے پاس سافٹ ویئر کی اگزامپل آگے آ بھی رہی ہے، میں نے یہاں پہ ایم ایس آفس ہمارے پاس کیا ہے جی، ایک سافٹ ویئر ہے. اس کو ہم سافٹ ویئر کیوں کہتے ہیں جی؟ اس کے اندر ہمارے پاس دیکھیں جی ورڈ بھی پڑا ہوا ہے، پبلشر بھی پڑا ہوا ہے، پاور پوائنٹ بھی پڑا ہوا ہے، ایکسل بھی پڑا ہوا ہے. تو دیکھیے یہ ملٹیپل پروگرام ہیں، وہ سارے کیا ہوئے ہیں، وہ سارے کمبائن ہوئے ہیں، ان سب کمبائن ہو کے انہوں نے کیا کیا ہوا ہے، ایک کمپلیٹ سافٹ ویئر بنایا ہوا ہے. ڈفرینٹ سافٹ ویئر آر یوز ٹو سالو ڈفرینٹ پرابلم. ہمارے پاس ہر قسم کی، مطلب یا اگر میں کہوں کہ ڈفرینٹ پرابلمز آتی ہیں ہمارے پاس. فرض کریں میرے سسٹم میں یہ پرابلم ہے کہ وہ آن نہیں ہو رہا. وہ کیوں آن نہیں ہو رہا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر ہم نے ونڈو انسٹال نہیں کی. تو اگر ونڈو انسٹال نہیں ہے آپ کے سسٹم میں اور آپ اپنے سسٹم میں ایم ایس آفس انسٹال کرنا چاہیں تو کیا ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ کیونکہ آپ کے سسٹم کو مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے سسٹم کو پہلے آپریٹنگ سسٹم چاہیے. آپ کے سسٹم کو پہلے، یا ہم کہتے ہیں نا کہ ایک جسم ہے، اس کے لیے، اس کو چلانے کے لیے کیا چاہیے ہوتی ہے؟ روح چاہیے ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو اسی طرح کے ہمارے پہلے جو ہارڈ ویئر ہیں یا ہمارا کمپیوٹر سسٹم ہے، اگر اس کے اندر آپریٹنگ سسٹم مینز ونڈو نہیں ہے، اگر ونڈو نہیں ہے تو آپ کا سسٹم نہیں چلے گا. آپ کے سسٹم میں آپ نے آن کرنا ہے اپنے سسٹم کو، تو اس کو آن کرنے کے لیے آپ نے پہلا کام کیا کرنا ہے؟ آپ نے اس کے اندر ونڈو انسٹال کرنی ہے. اگر ونڈو انسٹالڈ ہے تو ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ مزید جو اپلیکیشن سافٹ ویئر انسٹال کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، ادروائز آپ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہو گیا، یہ پوائنٹ ہو گیا. نیکسٹ پوائنٹ ہمارے پاس ہے جی، کمپیوٹر ورکس اکارڈنگ ٹو دا انسٹرکشن ریٹن ان سافٹ ویئر. یہ پوائنٹ ہم نے کافی ڈیٹیل سے یہاں میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ کمپیوٹر خود سے کچھ بھی نہیں کرتا. کمپیوٹر جو بیہیو کرتا ہے وہ کس کے بنا پر کرتا ہے؟ وہ آپ کے سافٹ ویئر کے اندر جو انسٹرکشن لکھی گئی ہوتی ہیں ان کو ریڈ کر کے آپ کا جو کمپیوٹر ہوتا ہے وہ آپ کو اسی طرح کا بیہیو پرفارم کر کے دیتا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. تو اے کمپیوٹر ورکس اکارڈنگ ٹو دا انسٹرکشن ریٹن ان سافٹ ویئر. سافٹ ویئر کے اندر جو انسٹرکشن لکھے گئے ہیں سیم آپ کا کمپیوٹر وہی چیز پرفارم کر کے دے گا. خود سے کمپیوٹر کبھی بھی کچھ بھی نہیں کرے گا. ٹھیک ہو گیا. ایگزامپل میں نے یہاں پہ جی دو ایگزامپل دی ہوئی ہیں. ایک ہمارے پاس ایم ایس آفس کی ہے، دوسری ہمارے پاس ہے جی آپریٹنگ سسٹم کی. یہاں پہ اپلیکیشن سافٹ ویئر اور سسٹم سافٹ ویئر کا نام میں نے یوز کیا ہوا ہے. وہ ہمارا انشاءاللہ کوئی نیکسٹ ٹاپک جب ہمارے پاس آئے گا تو وہاں پہ ہم کافی ڈیٹیل سے اسٹڈی کر لیں گے. سافٹ ویئر ہو گیا. سافٹ ویئر کے بعد ہمارا جو نیکسٹ ہے جی وہ ہے ہارڈ ویئر. ہارڈ ویئر کیا چیز ہے؟ دا فزیکل پارٹس آف دا کمپیوٹر آر کالڈ ہارڈ ویئر. ہمارے پاس کمپیوٹر کے وہ پارٹس جن کو ہم فزیکلی ٹچ کر سکتے ہیں یا دیکھ سکتے ہیں ان کو ہم کہتے ہیں جی ہارڈ ویئر. انہی ہارڈ ویئر کو چلانے کے لیے ہمیں کیا چاہیے ہوتا ہے؟ سافٹ ویئر چاہیے ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. سافٹ ویئر ہمارے پاس کیا ہوتے ہیں؟ سافٹ ویئر ہمارے پاس انسٹرکشنز ہوتے ہیں جو ہمارے ہارڈ ویئر کو چلاتے ہیں. ہارڈ ویئر ہمارے پاس کیا ہوتے ہیں جی؟ ہارڈ ویئر ہمارے پاس کمپیوٹر سسٹم کے فزیکل پارٹس ہوتے ہیں. اور فزیکل پارٹس ہم کسے کہتے ہیں؟ ایسے تمام پارٹس جن کو ہم دیکھ بھی سکتے ہیں، جن کو ہم ٹچ بھی کر سکتے ہیں، ہم کہتے ہیں جی وہ ہمارے پاس کیا ہیں؟ فزیکل پارٹس ہیں. دا یوزر کین سی اینڈ ٹچ دا ہارڈ ویئر. جی بالکل ٹھیک ہو گیا. ایگزامپل کیا ہے؟ ایگزامپل سے آپ کو کلیئر ہو جائے گا. ایگزامپل ہمارے پاس کی بورڈ ہو گیا. اب کی بورڈ دیکھیں، اگر آپ نے کچھ ان پٹ دینا ہے سسٹم میں
تو آپ کو کی بورڈ کی ضرورت پڑے گی. کی بورڈ ہوگا تو آپ کی بورڈ سے کچھ ٹائپ کر سکیں گے, ادروائز آپ نہیں کر سکیں گے. ماؤس ہو گیا, ماؤس سے آپ ان پٹ دیتے ہیں, کلک کرتے ہیں, انسٹرکشن دیتے ہیں, ٹھیک ہو گیا. مانیٹر ہو گیا, جس سے جو ہمیں ڈسپلے نظر آتی ہے وہ کس کی مدد سے ہمیں نظر آتی ہے, وہ ہمیں مانیٹر جو کہ ایک ہارڈ ویئر ہے, مانیٹر کی مدد سے ہم کیا دیکھ سکتے ہیں, مانیٹر کی مدد سے ہم اپنے سسٹم کے اندر جو ڈسپلے ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہے, جو انٹرفیس ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے, وہ ہمیں مانیٹر دکھا رہا ہوتا ہے. تو یہ ہمارا ایک چھوٹا سا ٹاپک, پہلا ٹاپک ہے آئی سی ایس کی بک میں. جو پہلا ٹاپک ہے وہ ہے جی سافٹ ویئر اینڈ ہارڈ ویئر, جو کہ ہم نے ابھی دیکھا کہ سافٹ ویئر کسے کہتے ہیں اور ہارڈ ویئر کسے کہتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ کانسیپٹ کلیئر ہوا ہوگا, اور پھر بھی نہ ہوا ہو تو آپ کمنٹس میں بتا سکتے ہیں, ہم مزید کچھ اچھے طریقے سے اس کو ایکسپلین کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. اور اس کے علاوہ اور بھی کوئی ٹاپک ہو تو آپ کمنٹس میں بتا دیں, تو ہم اس پہ بھی مزید ویڈیو بنا لیں گے.